السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ میں اس وقت موجود ہوں عمان کے اندر، عمان سلالہ کے اندر. یہاں پہ فروٹ مارکیٹ ہے جو یہاں کے اوریجنل فروٹس ہیں. میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں وہ فروٹس کیسے ہیں اور یہ کہاں سے آ رہے ہیں اور کتنی زیادہ شاپس ہیں اسے. جناب یہ دیکھیں، پورے مین روڈ کے اوپر یہاں کے اوریجنل ناریل ہیں، جو مطلب یہاں کے لوکل ہیں. کیلے آ گئے، یہ پپیتا آ گیا، ٹھیک ہے، اور امرود، واٹر میلن، یہ کافی بہت ساری چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، جو اور یہ ناریل آ گیا. اور یہ سب جتنے بھی فروٹس ہیں یہ سارے عمان کے ہیں. اور اس پورے روڈ کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایسے یہ چھوٹے چھوٹے ڈھابے سے بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ چیزیں سیل ہو رہی ہیں. اور عمانی لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں، عمانی، پاکستانی، سارے ہی تقریباً. اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ پورا مین روڈ ہے. اس روڈ کے اوپر جہاں تک دیکھیں نظر پہنچ رہی ہے وہاں تک یہ ساری چیزیں اویلیبل. اس کے بعد کسٹمرز بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. اور آج عید کا پہلا دن ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے باغ ہیں، ٹھیک ہے، یہ پیچھے باغ ہیں. وہاں سے فریش فروٹس یہ لے کے آتے ہیں اور یہاں پہ یہ سیل ہوتے ہیں. اور یہ آ گیا جی عمان سلالہ کا مین روڈ آ گیا. اور جناب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پپیتے کا درخت ہے، اس کے ساتھ بالکل ہی یہ بادام کا درخت آ گیا، ٹھیک ہے. ابھی یہ میں گارڈن کی انٹرنس پہ ہوں. اس کے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں بہت بڑا گارڈن ہے بیک سائڈ پہ. اور یہ آ گیا جی ہمارا انار کا درخت آ گیا. اس کے بعد یہ اس کو شاید یہ شاید بیری کا درخت ہے. اور نیچے دیکھ سکتے ہیں آپ ناریل ہی ناریل ہیں، ٹھیک ہے، کچے اور پکے، فریش ہر قسم کے. اور آپ شاید بلیو نہیں کر سکیں گے کہ عرب کنٹری کے اندر مطلب فروٹس بھی ہیں اور سب کچھ ہے. اور یہ جسٹ عمان کے اندر پایا جاتا ہے. عمان کے ایک شہر ہے سلالہ، اس کی ریزن یہ ہے کہ یہاں پہ بہت سارے انبیاء علیہ السلام کے مزارات ہیں، کہ جس کی وجہ سے یہاں پہ بہت زیادہ برکت ہے اور یہاں پہ گرینری ہے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی.